پاؤں پر، بازوں پر، جسم کے کسی حصے پر بھی اپلائی کر سکتے ہیں. آپ کے ہاتھوں پاؤں پہ اگر کسی قسم کے کوئی نشانات ہیں یا چہرے پر بھی، یا آپ کے ہاتھ پاؤں کھردرے پہ رونق ہیں تو وہ نکھر بھی جائیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ نرم و ملائم بھی ہو جائیں گے، اور چہرے پر بھی اگر نشانات ہیں تو وہ بھی سلو سلو ختم ہونا شروع ہو جائیں گے. بہت آسانی کے ساتھ آپ اس لوشن کو گھر پہ بنا سکتے ہیں، اور یہ چیزیں بھی گھر پہ ہی آپ کو مل جائیں گی. آپ کو ایک چمچ لیمو کا رس چاہیے. ایک چمچ لیمو کے رس میں آپ نے ایک چمچ گلیسرین کا ڈالنا ہے اور ایک ہی چمچ گلاب کا عرق ڈالنا ہے. تینوں چیزوں کو مکس کر کے اپنے ساری رات اسے چہرے پر لگائے رکھنا ہے. ہاتھوں پاؤں پہ بھی لگائیں، بازوؤں پر بھی لگائیں، نیک پر بھی لگائیں، اور صبح اٹھ کے واش کر دیں. اور دن ٹائم میں بھی آپ اس کو لازمی لگائیں ایک دو دفعہ. اور اب اگر آپ اسے لوشن کی فارم میں بنانا چاہتے ہیں تو آپ اس میں ایک سے ڈیڑھ چمچ جو ہے وہ ویزلین لوشن شامل کر لیں. آپ اس کو مکس کریں گے تو وہ گاڑھا سا لوشن بن جائے گا. اسے آپ اپنے چہرے پر آسانی سے لگا سکتے ہیں. اس سے گلیسرین کے اگر کسی قسم کی آپ کو اسمیل وغیرہ ہے وہ بھی نہیں آئے گی، اور اپلائی کرنے میں بھی آسانی رہے گی، اور بہت جلدی یہ جذب بھی ہو جائے گا. اسے آپ 15 سال سے اوپر کے بچوں پر بھی اپلائی کر سکتے ہیں، لڑکے بھی استعمال کر سکتے ہیں، لڑکیاں بھی. آپ اس قسم کے کسی حصے پر بھی اپلائی کر سکتے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے استعمال سے آپ کو بہت اچھا ریزلٹ ملے گا. اب ہم چلتے ہیں اپنے آج کے لیسن کی طرف، کیونکہ ویڈیو ختم ہو چکی ہے، جس میں آپ کو یہ کہوں گی کہ کبھی کسی ایسے شخص پر ظلم نہ کرو جس کے پاس فریاد کے لیے اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی نہ ہو. امید کرتی ہوں آپ اس بات پہ غور کریں گے اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں گے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. ان شاء اللہ تعالیٰ نئی ویڈیو میں پھر ملاقات. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک